अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं। अल्लाह पाक आप सबको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने वाला बनाए। कल कुछ हंगामी बुनियादों पर जो एपिसोड को एंड करना पड़ा क्योंकि कुछ गेस्ट आ गए थे, तो वहीं से शुरू करते हैं, उसी सिचुएशन से। आइए शुरू करते हैं आज के एपिसोड। हाँ, लेकिन आज के एपिसोड शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट कर ली जाए। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। आइए शुरू करते हैं आज के एपिसोड। पूरा दिन मरियम और तानिया के साथ गुजारेंगे, पर रात हंगामे के बाद उनका मरियम से बात करने को भी दिल नहीं चाह रहा था, इसलिए उन्हें ये बेहतर लगा कि ऑफिस चले जाएं। लॉन्च में कदम रखते ही उन्हें किसी तब्दीली का एहसास हुआ, पर उन्होंने ध्यान नहीं दिया और कमरे में चले आए। मरियम चादर लिए बेड पर लेटी थी, उन्हें देखकर भी नहीं उठी तो नूरुल हुदा ने भी इसे नज़रअंदाज कर दिया और तानिया को प्यार करने के बाद फ्रेश हुए और लॉन्च में आ बैठे। यहाँ बाबा जान पहले से मौजूद अखबार पढ़ रहे थे। उन्होंने आवाज़ देकर बहादुर को पानी लाने को कहा। पानी का गिलास उन्हें पकड़ा कर जाने के बजाय वह वहीं खड़ा रहा और बोला, आज इस घर में इतना हंगामा हुआ जितना इससे पहले कभी नहीं हुआ। बहादुर तुम जाओ। बाबा जान अखबार छोड़कर बोले, एक मिनट। नूरुल हुदा की छठी हिस्स ने इशारा दिया कि हंगामे का ताल्लुक मरियम से है। हाँ बोलो, क्या हुआ था। और बहादुर शुरू हो गया, आपके जाने के बाद बेगम साहब ने बीबी साहब की तस्वीरें लॉन्च की दीवारों से उतार उतार कर फेंक दी और इनके बारे में अजीब अजीब बातें भी की। फिर कर्नल साहब ने आकर उन्हें रोका, पर तब तक बहुत सारी तस्वीरें फेंक चुकी थी, कई के तो फ्रेम भी टूट गए। अब नूरुल हुदा ने नोट किया कि दीवार पर से कई तस्वीरें गायब थी और उनकी याददाश्त के मुताबिक इन सब तस्वीरों में मलिहा थी। वो तस्वीरें कहाँ हैं जिनके फ्रेम टूट गए? वो तो साहब ने लगवा लिए और बीबी साहब के कमरे में रख दिए हैं। इसके कमरे में क्यों रखे, वापस दीवार पर क्यों नहीं लगाए? नूरुल हुदा नागवारी से बोले, कर्नल साहब ने कहा था कि बीबी साहब की तस्वीरें सारे घर से उतार कर इनके कमरे में रख दो। क्यों? वो बहादुर की बात सुनकर हैरत से बाबा जान से बोले, क्योंकि मैं मरियम को दोबारा इस बात का मौका नहीं देना चाहता। इस झगड़े को यही ख़त्म हो जाना चाहिए। कतियत से बोलते हुए उन्होंने बहादुर को वहाँ से जाने का इशारा किया और सर हिलाकर चला गया। मैं मुलाजमों से भी कह दूंगा और ख़ुद भी ख्याल रखूंगा, तुम भी ज़रा एहतियात करना कि मलिहा का नाम ना लो, क्योंकि अगर मरियम ने सुना तो मुश्तअल हो सकती है और मैं अपने ही घर में अपने सामने अपनी बेटी के लिए मुग़ालात नहीं सुन सकता। नूरुल हुदा इनकी आवाज़ में गुस्से को महसूस कर रहे थे, मगर उन्हें ये बेसब बिल्कुल पसंद नहीं आया और नाराज़गी से बोले, वो मर तो चुकी है, अब इसकी याद भी मिटाना चाहते हैं? भला ये झगड़ा खत्म करने का कौन सा तरीका है? इनकी बात पर बाबा जान ने सर झुका लिया और ख़ुद को कंपोज करके बोले, मलिहा का नाम जिंदा रखने के लिए मुझे इसके याद करने की ज़रूरत नहीं। तुम जानते हो हम दोनों 100 बार भुलाकर भी इसे नहीं भूल सकते। यादें दिल में होती हैं, दीवार पर नहीं। चाहे दीवार पर मलिहा की तस्वीर लगी रहे या ना रहे, मुझे या तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मगर मरियम को फ़र्क पड़ेगा। ज़रा सोचो, कल जो हुआ, इस वक्त तो तानिया भी मौजूद थी। आज वो न समझे, कल समझदार हो जाएगी। तो क्या तुम अपनी बेटी के सामने इस नौयत का झगड़ा फोड़ कर सकते हो? मैं ये सब मरियम के लिए नहीं, तानिया के लिए कर रहा हूँ। मैं नहीं चाहता कि इसका जहन ख़राब हो। इसे देखकर ऐसे लगता है कि मेरी मलिहा लौट आई है। मैं दूसरी बार अपनी बेटी को तकलीफ़ नहीं दे सकता। उन्होंने नम लहजे में कहा तो नूरुल हुदा खामोश रहे, मगर उनकी खामोशी में मुत्तफिक होने का इशारा था। और इस तरह अपने इंतकाल के सिर्फ 3 साल बाद मलिहा का जिक्र कसरे फरूकी में शजरे ममनुआ बनकर रह गया। वक़्त अपनी धीमी रफ्तार से आगे बढ़ता रहा, ये देखे बगैर के पीछे क्या कुछ रह गया। इन गुजरते सालों में अब्दुल्ला गांव वालों के लिए हर दिल अजीज़ हो गया था। हालांकि गांव वालों को अब भी इसका मजजूब किसी हालत में गांव आना याद था, मगर इस याद में भी ताज़ीम थी। अब मौलवी साहब तहज्जुद के लिए खुद नहीं उठते थे, बल्कि अब्दुल्ला उन्हें जगाता था, फिर उनके साथ ही तहज्जुद की नमाज अदा करता। इसके बाद मौलवी साहब जाए नमाज पर बैठे जिक्र करते रहते और जब फजर की अजान देने मस्जिद पहुँचते, अब्दुल्ला झाड़ू लगाकर दरियाँ बिछा चुका होता। नमाज के बाद तलावत अब्दुल्ला का मामूल थी। वो खुशहानी से तलावत करता, मौलवी साहब पास बैठे जज्ब के आलम में सुनते जाते। इसकी आवाज़ में बहुत सोच था, जिसके कानों में भी उसकी आवाज़ जाती वो रुक जाता। फिर जब तक वो तलावत ख़त्म न कर लेता अपनी जगह से हिल नहीं पाता था। फिर वो दोनों ही अपनी दुनियावी जिम्मेदारियों की तरफ लौट जाते, मगर उनमें उलझकर नमाज से गाफिल नहीं होते।
عصر کی نماز کے بعد عبداللہ اور حیدر لوہار کی دکان پر جانے کے بجائے گھر آ جاتا، کیونکہ گاؤں کے بچوں کو دینی اور دنیاوی تعلیم دینا مکمل طور پر اس کی ذمہ داری تھی۔ انہی بچوں کے درمیان وہ بچہ بھی بیٹھا فیض پایا کرتا جسے اب عبداللہ اپنا بیٹا کہتا تھا۔ وہ اپنے بیٹے کی تربیت کے لیے بہت فکر مند رہا کرتا، بہت پیار اور بہت توجہ کے ساتھ ایک بہترین انسان کے ہاتھوں اس کی پرورش ہو رہی تھی۔ عشاء کی نماز کے بعد عبداللہ گاؤں والوں کی روزانہ بیٹھک میں بھی شامل ہوتا، مگر وہ اتنا کم سخن ہو گیا تھا کہ اس کی آواز اس بیٹھک میں کم ہی سنی گئی تھی۔ نماز میں اس کا بیٹا بہت شوق سے اس کے ساتھ جماعت میں شامل ہوتا تھا، مگر یہ بیٹھک اسے بور کر دیتی تھی اور آج اکثر بیٹھک کے دوران عبداللہ کی گود میں لیٹ کر سو جاتا، لیکن ایک مخصوص ٹھپ پر چل پڑی تھی۔ خوشی کا احساس تو ہمیشہ کے لیے مٹ چکا تھا، مگر زندگی میں اب سکون تھا۔ اب دیوانگی کا سودا عبداللہ کو نڈھال نہیں کرتا تھا۔ درد تو اب بھی ساتھ تھا، پر اس درد کے ساتھ جینا آ گیا تھا اسے، مگر کبھی کبھی یہ درد ضبط کو توڑنے لگتا جب وہ اچانک ہی سامنے آ جاتی، مگر اس کے بعد وہ پھر سے پرسکون ہو جاتا۔ وقت کے سیدھے راستے پر زندگی کی ہموار رفتار کو دیکھ کر عبداللہ کو یقین ہونے لگا کہ اب کوئی موڑ نہیں آئے گا، لیکن جب ہمیں لگتا ہے کہ زندگی میں کوئی موڑ نہیں آئے گا تو اگلے ہی قدم پر ایک موڑ ہمارا انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ عبداللہ معمول کے مطابق دکان پر آیا تو وہاں اب فی الحال ہلچل تھی کافی۔ دو لڑکے مل کر لوہے کے بڑے سے گیٹ کو سزوکی کے پچھلے حصے میں لاد رہے تھے۔ دکان کے اندر حیدر لوہار اس کا منتظر تھا، جس کے بازوؤں کی طاقت عمر بڑھنے کے ساتھ کھٹ گئی تھی۔ جب پتر تیرا ہی انتظار ہے، وہ عبداللہ کو دیکھ کر بولے۔ چودھری نواز نے گیٹ اٹھانے کے لیے بندے بھیجے ہیں، تو ان کے ساتھ جا اور گیٹ اپنے ہاتھوں سے لگا کر آنا۔ منور کے ہاتھ میں ہتھوڑی نہ دینا، وہ تو دیوار ہی توڑ دے گا۔ عبداللہ مسکرا کر سر ہلاتا ہوا باہر آ گیا۔ گیٹ لدا جا چکا تھا، وہ سزوکی کے پچھلے حصے میں چڑھ کر بیٹھ گیا۔ سزوکی چل پڑی تو منور خوش آمدی لہجے میں بولا، ماسٹر جی آج تو ابا ساتھ نہیں، گیٹ میں لگا لوں؟ نہیں۔ عبداللہ کی بات پر وہ خفگی سے بولا، یہ کیا ماسٹر جی، کام کروں گا نہیں تو سیکھوں گا کیسے؟ عبداللہ نے مسکرا کر اس کا چہرہ دیکھا، جو نوعمر لڑکے سے جوان مرد بن چکا تھا، مگر اس کا لا بولی پن اب بھی وہی تھا۔ تمہارے ابا نے کہا ہے کہ منور علی کے ہاتھ میں ہتھوڑی نہ دی جائے، اب اس میں کیا کر سکتا ہوں؟ منور علی حسرت بھرا سانس کھینچ کر دوسری طرف دیکھنے لگا۔ گیٹ چودھری نواز کی حویلی کے ساتھ خالی پلاٹ کی چار دیواری میں لگانا تھا، جس پر کافی عرصے سے تنازع چل رہا تھا۔ سزوکی پلاٹ کی حدود کے باہر جا رکی تو چودھری نواز کی جیپ کے ساتھ گن مین باہر موجود تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ چودھری نواز پلاٹ پر موجود تھا۔ عبداللہ کے ساتھ منو نے بھی گیٹ سزوکی سے اتروایا، پھر دونوں اسے اٹھائے اس جگہ پر لے آئے جہاں گیٹ لگنا تھا، اور کچھ دیر کے بعد اپنا کام شروع کر دیا۔ میرا بیٹا شروع سے ہی شہر کے ہاسٹل میں رہا ہے، میرے کہنے پر وہ گاؤں آنے کو راضی ہو گیا، مگر حویلی میں رہنے کے لیے تیار نہیں، کہتا ہے اسے یہاں کا ماحول پسند نہیں، اپنے لیے شہری طرز کا بنگلہ بنوانا چاہتا ہے۔ یہ زمین اسی کے لیے خریدی تھی، پر وہ نمبردار نقد رقم وہ بھی یکمشت لے کر مکر گیا کہ پیسہ تو دیکھا تک نہیں۔ صاحب اب تو عدالت نے آپ کے حق میں فیصلہ بھی سنا دیا ہے، اور یہ زمین بھی قانونی طور پر آپ کی ہوئی، مگر اگلی بار لین دین کرتے وقت کاغذی کارروائی کا خیال رکھیے گا، یہ آپ کے قانونی تحفظ کے لیے ضروری ہے۔ صحیح کہہ رہے ہیں وکیل صاحب، پکے کاغذ کے بغیر لین دین کرنا ہی نہیں چاہیے، لین دین خلق میں پھنس جاتا ہے۔ خیر، ابھی میں نے پلاٹ کے گرد دیوار اٹھا کر پلاٹ بند کر دیا ہے، 4 ایئر پڑھائی پوری کر کے آئے گا تو اپنی مرضی سے بنگلہ بھی بنوا لے گا۔ عبداللہ ہتھوڑی کی مدد سے گیٹ دیوار میں فٹ کر رہا تھا اور وہ لوگ باتیں کر رہے تھے۔ اس کے پاس سے گزر گئے، مگر ایک شخص سر جھکائے آہنی فریم کو دیوار میں ٹھوکتے عبداللہ کی چہرے کی ذرا سی جھلک پا کر ہی ساکت ہو گیا تھا۔ حیرت سے آنکھیں پھیلائے عبداللہ کو گھور رہا تھا، اس کے چہرے پر بے یقینی کی کیفیت تھی۔ پھر اس نے سرسراتی آواز میں ایک نام پکارا، وجدان۔ عبداللہ کا ہتھوڑی والا ہاتھ اٹھے کا اٹھا رہ گیا، اسے یہ نام کچھ جانا پہچانا سا لگا تھا۔ سوچتے ہوئے اس نے ہاتھ نیچے کیا اور سر اٹھا کر پکارنے والے کی طرف دیکھا۔ عبداللہ کا چہرہ اس کے سامنے تھا، بے یقینی یقین میں بدلی تو آنکھوں میں نمی آ گئی۔ بڑے جذباتی انداز میں اس نے بڑھ کر عبداللہ کا بازو تھامتے ہوئے اپنے مقابل کھڑا کیا اور اسے لپٹ گیا۔ عبداللہ بت کی طرح اس کے حلقے میں کھڑا تھا، نہ اس نے اس شخص کو خود سے الگ کرنے کی کوشش نہ کی اور نہ ہی اس کے گرد اپنے بازو پھیلائے۔
कहाँ कहाँ तुम्हें नहीं ढूंढा और तुम यहाँ छुपे बैठे हो। वो अब्दुल्ला के गले लगा कह रहा था और फिर अलग होकर उसका चेहरा देखने लगा। पता है कितना परेशान किया तुमने और तुम यहाँ आराम से बैठे हो। अब्दुल्ला टिकटिकी बांधे से देख रहा था जो उसका चेहरा हाथों में लिए शिकायत कर रहा था। अब उसे भी अब्दुल्ला की बेगानगी का एहसास हुआ। उसके चेहरे पर से हाथ उठाते उसने गहरी नजरों से अब्दुल्ला की तरफ देखा। पास खड़ा मुनव्वर अली हैरत से बारी बारी उन दो लोगों को देख रहा था जो आंखों में आंखें डाले आमने सामने खड़े एक दूसरे को बहुत गौर से देख रहे थे। फिर वो शख्स एकदम से हैरान नजर आने लगा। वजदान, तुमने मुझे पहचाना नहीं? मैं आफाक हूँ, तुम्हारा दोस्त। मुनव्वर अली को दोस्त से दोस्त का अपना तारुफ करवाना अजीब लगा था। आफाक। अब्दुल्ला ने इस तरह ये नाम लिया जैसे कोई भूली बात याद आई हो। फिर उस तरह से पूछा, कैसे हो? जैसे कल के बाद आज मिल रहा हो। एक कदम पीछे लेकर इसे सर से पैर तक देखते हुए आफाक की आंखों में उलझन तैरने लगी। फिर वो ठहरे हुए लहजे में बोला, इस सवाल का जवाब देने के लिए बहुत कुछ कहना है और बहुत कुछ सुनना है, और इसलिए फिलहाल इस सवाल को तो रहने दो। मैं तुम्हें पापा से मिलवाता हूँ। और फिर इसने कुछ दूर चौधरी नवाज के साथ खड़े बातें करते मुनीर हुसैन को आवाज़ दी, पापा। उन्होंने आफाक की तरफ देखा। वो अब्दुल्ला की पुश्त पर थे इसलिए वो इसे देख नहीं पाए, मगर उनके पूछने से पहले ही इसने धीरे से अब्दुल्ला के शानों पर हाथ रखकर उसे उनकी तरफ घुमा दिया। उन्हें वजदान को पहचानने में बस एक पल लगा था और अगले ही पल वो शाकित रह गए। वो तेजी से आ गया और वजदान को गले लगा लिया, मगर फौरन ही अलग होकर इस तरह से देखने लगे जैसे यकीन आया हो कि उन्होंने वजदान को गले लगाया है। आप मास्टर अब्दुल्ला को जानते हैं? चौधरी नवाज ने उन्हें जज्बाती अंदाज में अब्दुल्ला के चेहरे को हाथों से छूते देखकर पूछा तो उनकी आवाज़ में इस्तफसार की बजाय हैरत थी। मुनीर हसन बोले, नहीं, मगर मैं वजदान मुस्तफ़ा को जानता हूँ और ये वजदान है। उन्होंने वजदान के शाने पर बाजू फैलाते हुए चौधरी नवाज से कहा, जो मुनव्वर अली की तरह अपनी हैरत को छुपाए ना पा रहा था। आपको गलत फहमी हुई है जी, ये मास्टर अब्दुल्ला है, मौलवी अब्दुल खालिक का हूँ। यूं पुरसोच अंदाज में बात अधूरी छोड़कर चुप हो गए जैसे कुछ सोच रहे हूँ कि मौलवी अब्दुल खालिक से अब्दुल्ला का क्या रिश्ता बताएं। आफाक ने कहा, हमें गलत फहमी नहीं हुई चौधरी साहब, मगर लगता है कि आप तवील मुद्दत से किसी गलत फहमी का शिकार हैं। जैसे आप मास्टर अब्दुल्ला कह रहे हैं, वो मेरा दोस्त है, वजदान मुस्तफ़ा है। हम दोनों लॉ कॉलेज में साथ पढ़ते थे। काफ़ी साल पहले यह लापता हो गया था। सबने इसे बहुत तलाश किया मगर ये मिला ही नहीं, यहाँ तक कि इसकी तलाश हमने रोक दी। मुनीर हसन मजीद बोले, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ चौधरी साहब, जो आपने ख़ास तौर पर मुझे कराची से बुलवाया, वरना हमें कैसे पता चलता कि जिसे 10 साल से ढूंढ रहे हैं वो आपके गांव में है। वो लोग वजदान के बारे में बात कर रहे थे, मगर वजदान ऐसे खड़ा था जैसे इस मामले से ताल्लुक ही ना हो। वो तो किसी की तरफ देख भी नहीं रहा था, लेकिन जब मुनीर हसन ने 10 साल का जिक्र किया तो वो चूक गया। 10 साल? इसने आहिस्ता से दोहराया और फिर अफसोस भरे लहजे में कहा, यार ये लाइन बहुत ज़बरदस्त है। अभी सिर्फ 10 साल गुजरे हैं। मुनीर हसन इसे देखकर बोले, सिर्फ 10 साल नहीं कहो वजदान, 10 साल कहो। वो 10 साल पर जोर देकर बोले तो आफाक बातें करने को बेताब हो रहा था। फौरन मुनीर हसन से बोला, पापा बाकी बातें वजदान के घर चल कर करेंगे, चलो वजदान। वो आखिर में वजदान से बोला, पहले गेट लगा लूं फिर चलते हैं। अपना नाम सुनकर वजदान ने नॉर्मल अंदाज में कहा तो इसका नॉर्मल होना ही तो आफाक को चौंका रहा था। फिर भी इसने शुक्र अदा किया कि कम से कम वो अपने नाम को तो कबूल कर रहा है। अब मुनीर हसन 20 के 90 तोले अंदाज को नोट कर रहे थे। माजरत चाहता हूँ चौधरी साहब, मगर अब वजदान के पास से उठने को दिल नहीं चाहेगा। बहरहाल आपका बहुत शुक्रिया, आखिर हमें बुलाया तो आप ही ने था। क्यों शर्मिंदा करते हैं वकील साहब, हमने तो आपको अपने काम से बुलाया था, पर आपका बंदा मिल गया, अच्छी बात है, मगर इसमें हमारा कोई कमाल नहीं। वो इनकसारी से बोले। फिर कहा, ड्राइवर आपको मौलवी साहब के घर छोड़ देगा, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि जाने से पहले मुलाकात हो जाए। ज़रूर। इनसे कहकर वो वजदान की तरफ मुड़े। चलो वजदान, तुम्हारे घर चलते हैं। इससे पहले वो फिर पहले गेट लगाने की बात करता मुनव्वर अली जल्दी से बोला, आप जाए मास्टर जी, काम हो जाएगा।
تم اکیلے کیسے کرو گے؟ عبداللہ بولا۔ میں فٹافٹ جا کر دکان سے کسی کو لے آتا ہوں، آپ بے فکر ہو کر مہمانوں کے ساتھ جائیں، اس نے چٹکی بجا کر کہا اور فوراً نکل گیا۔ آگے راستہ تنگ تھا، وجدان نے جیپ گلی سے پہلے ہی رکوا لی۔ چودھری کی جیپ سے ماسٹر عبداللہ کو اترتے دیکھ کر گاؤں کے لوگ حیران رہ گئے۔ مزید حیرت تب ہوئی جب اس کے ساتھ اپنی وضع قطع سے شہری نظر آنے والے مہمان مولوی صاحب کے گھر میں داخل ہوئے۔ مولانی جی صحن میں چارپائی پر بیٹھی دوپہر کے کھانے کے لیے سبزی کاٹ رہی تھی۔ وجدان میں گھر آتے دیکھ کر حیرت سے بولیں، بڑی چھیتی آ گیا عبداللہ، طبیعت تو ٹھیک؟ جی، اس نے مختصر جواب دیا، مگر تب تک مولانی جی کی نظر اس کے پیچھے اندر داخل ہوتے سوٹڈ بوٹڈ مردوں پر پڑ چکی تھی۔ انہیں فوراً اندازہ ہو گیا کہ یہی دونوں عبداللہ سے جلدی گھر آنے کی وجہ ہیں۔ عبداللہ ان کا تعارف کروائے بغیر ہینڈ پمپ پر جا کر منہ دھونے لگا تو مولانا جی نے ان سے پوچھنے کا قصد کیا، مگر فوراً ہی ارادہ بدل لیا۔ اس کی ہوں ہاں میں بات کی عادت کی وجہ سے جتنی دیر میں اس کی زبان سے پوری بات نکلتی اگلے والا سوال کر کے تنگ آ جاتا، اس لیے براہ راست ان دونوں سے ہی بولیں، آپ لوگ کون ہیں؟ منیر حسن نے جواب دینے کے بجائے سوال کیا، مولوی عبدالخالق سے ملاقات ہو سکتی ہے؟ انہوں نے اس بات میں سر ہلایا، پھر چارپائی سے اٹھتے ہوئے ان سے بولی، آپ لوگ بیٹھے، میں مولوی صاحب کو بلا کر لاتی ہوں۔ پھر چلتی ہوئی دروازہ کھول کر دکان میں چلی گئی۔ چارپائی پر بیٹھے آفاق نے وجدان کو دیکھا، تولیے سے ہاتھ خشک کرتا وہ بظاہر پرسکون لگ رہا تھا، مگر آفاق اس کے اندر کس اضطراب کو محسوس کر رہا تھا۔ السلام علیکم۔ مولوی صاحب کے سلام کرنے کی آواز کو سن کر آفاق اس طرف متوجہ ہوا، پھر منیر حسن کے ساتھ فوراً ہی اس بزرگ شخص کے احترام میں کھڑا ہو گیا۔ ان دونوں سے ہاتھ ملایا تو مولوی صاحب نے ان کو بیٹھنے کو کہا اور خود بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھ گئے۔ آپ حضرات اپنا تعارف کروا دیجئے۔ وہ دونوں ہی سوچ رہے تھے کہ کہاں سے بات شروع کریں کہ مولوی صاحب نے ان کی مشکل آسان کر دی۔ آفاق نے منیر حسن کی طرف دیکھا، پھر مولوی صاحب کو دیکھ کر بولا، یہ میرے والد ہیں، ایڈوکیٹ منیر حسن، اور میرا نام آفاق ہے، میں وجدان کا پرانا دوست ہوں۔ پھر اس نے جمعے میں پڑھتا دیکھ کر فوراً بولا، میرا مطلب ہے عبداللہ کا۔ وہ رکا اور پھر گویا ہوا، اصل میں مولوی صاحب بات یہ ہے کہ جسے آپ عبداللہ کہتے ہیں وہ دراصل وجدان مصطفیٰ ہے۔ اور مولوی صاحب نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ ایک دن کوئی عبداللہ سے شناسائی کا دعویٰ کرتے ان کے گھر تک چلائے گا۔ وہ حیران ہوئے، پھر خوش، اور اس کے بعد ان کا دل بیٹھنے لگا، کیونکہ وہ سمجھ گئے تھے کہ جانے والوں کے جانے کا وقت ہوا پڑا ہے۔ گڈ مولوی صاحب۔ انہوں نے 10 سال تک عبداللہ کو اپنا بنا کر اپنے ساتھ رکھا تھا، مگر ایک پل میں ہی وہ عبداللہ سے وجدان ہو کر پرایا ہو گیا تھا، اور وہ پرائے کو اپنا کیسے کہہ سکتے تھے؟ رات گہری ہو چکی تھی، والی گلیوں میں اندھیرا اور خاموشی اپنا راج پاٹ سنبھالے ہوئے تھی۔ گہری نیند نے گاؤں کے سب لوگوں کو دبوچ رکھا تھا، ہاں، مگر مولوی صاحب کے گھر کی چوکھٹ پر رات جگہ پہرا دے رہا تھا۔ مولوی صاحب، مولانی جی، منیر حسن اور آفاق اندر کمرے میں زمین پر دری بچھائے بیٹھے تھے۔ درمیان میں لالٹین جل رہی تھی، جس کی زرد روشنی میں ان کے سائے دیوار پر تھرکتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ چاروں خاموش تھے، مگر اس خاموشی سے پہلے محفل میں قصہ گوئی چل رہی تھی۔ وجدان کی داستان سنائی گئی، پھر عبداللہ کی کہانی بیان ہوئی۔ کہانی ختم ہوئی تو الفاظ بھی ختم ہو گئے۔ وجدان کی زندگی کے 10 سالوں کا ضیاع آفاق کو تھکا رہا تھا، اور آفاق نے ہلکے سے گردن کو موڑ کر دروازے کے باہر صحن میں پھیلے گھپ اندھیرے کو دیکھا اور گویا ہوا۔ کہتے ہیں کبھی کبھی انسان کی زندگی میں ایک ایسا موڑ آتا ہے جو اسے بدل کر رکھ دیتا ہے، مگر وجدان کی زندگی میں ایسا ایک نہیں بلکہ کئی موڑ آئے ہیں، اور ہر بار کی تبدیلیوں نے اسے اتنا بدل دیا ہے کہ ڈھونڈنے بھی مجھے اس میں وہ وجدان نہیں ملتا جو کالج میں میرے برابر والی سیٹ پر بیٹھتا تھا۔ میرا وہ کھویا ہوا دوست مجھے بہت یاد آتا ہے۔ آفاق کی آواز بوجھل ہو گئی تھی۔ مولوی صاحب نے اسے دیکھا اور یوں لگا جیسے کچھ کہنا چاہتے ہوں، مگر انہوں نے خاموشی سے نظریں پھیر لیں۔ مولوی صاحب، آپ کا یہ احسان تعریف کے لائق ہے کہ آپ نے اتنے برسوں تک وجدان کو سہارا دیا، مگر پھر بھی آپ سے ایک شکایت ہے۔ کیسی شکایت منیر حسن صاحب؟ ان کی طرف دیکھ کر بولے، آپ کو وجدان کے ماں باپ کی حالت کا اندازہ تو ہوگا۔ آپ کے پاس 10 سال کا وقت تھا، آپ نے کیوں وجدان سے اس کے گھر بار کے بارے میں سوال نہیں کیا؟ اس کی ذہنی حالت اس قابل ہی نہیں تھی کہ گھر لوٹ جاتا، لیکن آپ تو اس کے گھر والوں سے رابطہ کر سکتے تھے۔ یہ کوتاہی تو ہوئی ہے ہم سے، وہ سرداہ کھینچ کر بولے، لیکن اس کی بھی وجہ تھی۔ وجدان جب یہاں آیا تو اس کی ذہنی حالت آپ کے اندازے سے کئی گنا بدتر تھی۔ وہ حقیقتاً پاگل ہو چکا تھا۔
भला एक पागल शख्स अपने बारे में क्या बताता। अक्सर वो जोर जोर से चिल्लाने लगता और न जाने क्या क्या बोलता चला जाता। मैं गौर से सुनता कि शायद कुछ अखज़ कर सकूं। इसकी बेरब्त बातों में मलिहा के सिवा माजी की कोई याद नहीं कभी मिली। फिर कुछ देर ठहरने के बाद फिर से बोले, आज से पहले मुझे मलिहा का नाम नहीं मालूम था, मगर बेखुदी के आलम में वो अक्सर मलिहा का जिक्र करता जाता। धीरे धीरे मैं इसकी बातों से बहुत कुछ समझ गया। ये भी कि इसे मलिहा के सिवा तो कुछ याद ही नहीं, यहाँ तक कि वो खुद को भी भूल चुका है। इसीलिए दानिस्ता मैंने इससे कभी इसके बारे में नहीं पूछा। अपने वजूद का बोझ उठाने के लिए उसकी ताकत कम पड़ गई थी। उसके जहन पर नया बोझ क्या डालता। डर लगता था कि सांस के तार की तरह उसके साब आखिरी हद तक यूं तने हुए कि कहीं हाथ लगाने से टूट ही ना जाए। भरे गिलास को ठेस पहुंचाना अक्लमंदी नहीं। फिर अब तो वो खुद में सिमट गया है। पहले मलिहा के लिए बड़े झगड़े करता था, अब तो कई साल हुए कभी दौरे की हालत में भी उसका जिक्र नहीं किया। वजदान को दौरे पड़ते हैं। अफान के कान खड़े हो गए। मौलवी साहब ने तसब्बुत से उसकी तरफ देखा, जैसे सोच रहे हूं कि बताएं या ना बताएं। फिर कुछ सोचकर बताने लगे। वो कहता है कि इसे मलिहा नजर आती है। आफाक और मुनीर हसन को सांप सूंघ गया। उन्होंने बेख्तियार एक दूसरे की तरफ देखा। इसका मतलब तुम्हारा शक सही है, वो अब तक तबाह हाल है। आफाक की जुबान कंग होगी। वो उठा और बाहर निकल गया। अंधेरे में सफ़ेद शलवार कमीज की झलक देखकर आफाक पीपल के दरख्त के पास आ गया। फासला कम हुआ तो चांद की कली सी रोशनी में वजदान के चेहरे के नकोश भी देखने लगा, लेकिन आफाक को बस उसका चेहरा ही वजदान के जैसे लगा, बाकी तो वो अजनबी था। उसे देखते हुए आफाक को शिद्दत से 25 साल का वजदान याद आने लगा, जो बेफिक्र सा नौजवान हुआ करता था। वो संजीदा मगर खुश मिजाज था। हम वक्त खुद में मगन रहने वाला। उसकी तबीयत की सादगी से लोग बला वजह ही उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते, मगर उसकी ज़ात में बहुत गहराई थी। उसके जज्बात अंदर ही कहीं ऐसा सुकून जिसमें जामन चुप थी। उसे देखकर हर बार लगता कि वो किसी गहरी सोच में है, लेकिन आफाक को पता था अब उसके दिमाग को सोचने की आदत नहीं रही। वो 10 साल से ज़िंदगी को इस तरह से जी रहा था जैसे आखिरी पल बचे हों। आफाक उसके बिल्कुल सामने खड़ा था, मगर इसे अंदाज़ा नहीं हो पा रहा था कि वजदान को उसकी मौजूदगी का इल्म है भी या नहीं। वो पलकें चिपकाए बगैर ज़मीन को देख रहा था। वजदान के वजूद में कोई हरकत नहीं हुई। वो यूं ही खामोश रहा। जिस तरह तुम्हें ढूंढना है, जिस तरह तुम्हें ढूंढा है। अगर दरिया में से सुई तलाश करते तो शायद वो भी मिल जाती, मगर तुम नहीं मिले। एक बार एक मुहिब सी खबर आई थी कि तुम्हें शहर से बाहर जाने वाले रास्ते पर देखा गया है, मगर मैंने वो खबर तुम्हारे घर वालों से छुपा ली, क्योंकि इस खबर में तुम्हारे पागलपन की तस्दीक थी। लेकिन मैंने और साजन ने तुम्हें सिंध में भी हर जगह तलाश कर लिया, पुलिस की मदद ली, अखबारों में इश्तिहार छपवाए, यहाँ तक कि मुजम्मल भाई ने तो अपनी नौकरी तक छोड़ दी। 3 साल वो तुम्हारी तलाश में दर दर भटकते रहे। वो तो अफगानिस्तान के बॉर्डर तक हो आए। फिर जैसे जैसे मिलने की उम्मीद कम होती गई, उनकी हिम्मत भी जवाब दे गई। अंकल तो पहले ही इनके आसरे पर थे, बिल्कुल ही ढह गए। आंटी को हमेशा ये गिल्ट परेशान करता रहा कि तुम इनसे नाराज़ होकर चले गए। मैं कभी उन्हें मलिहा के इंतकाल के बारे में बताने की हिम्मत ही नहीं कर सका। डरता था कहीं वो सचमुच में न मर जाएं। फिर लंबी खामोशी के बाद पूछने लगा, क्या हम तुम्हें कभी याद नहीं आए? वजदान ने आहिस्ता से सर दाएं बाएं घुमाकर इनकार में जवाब दे दिया। कमाल है। आफाक को गुस्सा आ गया। हमने वहाँ अपनी जिंदगियां हराम कर ली और तुम यहाँ अब्दुल्ला बने आराम से जी रहे हो। मैं आराम से नहीं हूँ आफाक। आफाक को उसके चेहरे के तासुरात का तो अंधेरे की वजह से ठीक से अंदाज़ा नहीं हुआ, मगर ये कहते हुए उसकी आवाज़ का ठहराव आफाक को सुई की तरह चुभा था। बेख्तियार ही उसे गले लगाकर थपकते हुए आफाक कहने लगा, सब ठीक हो जाएगा वजदान, तुम फिक्र मत करो। आफाक की आंखें पुरनम थीं। तहज्जुद का वक़्त हो चुका था। चारपाई पर खुली आंखों से चत लेटा वजदान उठ बैठा। उसने एक नज़र सोए हुए मुनीर हसन और आफाक का डाली, फिर उठकर मौलवी साहब की चारपाई के पर गया और उन्हें जगाने के लिए उनके बाजू पर हाथ रखकर हिलाया, तो वो भी जाग ही रहे थे। उसके हाथ रखते ही आंखों पर से बाजू हटाकर देखने लगे। उन्हें जागता देखकर वजदान पलटने लगा तो मौलवी साहब ने हाथ पकड़कर उसे रोका, फिर अपने साथ बैठा लिया। बैठ जा अब्दुल्ला, तुझसे 2 बातें कर लूँ, फिर तो तूने चले जाना है। मैं कहाँ चला जाऊँगा? उसने हैरत से पूछे तो मौलवी साहब झंझला गए। तेरा ध्यान भी पता नहीं कहाँ रहता है। खाने पर मुनीर हसन ने बता तो रहे थे कि कल तुझे कराची ले जाएंगे। वैसे यहाँ उसका काम अभी ख़त्म नहीं हुआ।
पर कह रहा है बाद में आकर निपटा लूँगा, अभी तो से तुझे तेरे माँ बाप से मिलाने की जल्दी है। मैं कैसे जा सकता हूँ मौलवी साहब? उसकी आवाज़ में तुसबुस था और उसकी तरफ देख कर बोले, क्यों, तेरा माँ बाप से मिलने को दिल नहीं करता? हाँ लेकिन बात अधूरी छोड़कर वो कमरे के बंद दरवाजे को देखने लगा, जिसके पार मुलानी जी बच्चे को साथ लिए कमरे में थी। पता नहीं वो भी सोई थी या इन दोनों की तरह जाग ही रही थी। मौलवी साहब ने उसकी नज़रों के ताकों में देखा तो फिर जैसे उलझन को पा गए। तो हाजरा की परवाह मत कर, तेरी सकी माँ ने तेरे बगैर 10 साल काटे हैं, ये भी गुजारा कर लेगी। पर मौलवी साहब चल रहने दे अब्दुल्ला, मुझे पता है तू नफलों का भूखा है, पर पहले फ़र्ज पूरे कर ले, नफलों की बारी तो बाद में आएगी। वो इसकी बात काट कर बोले तो वजदान ने धीरे से कहा, मेरा नाम वजदान मुस्तफ़ा है मौलवी साहब, और मैं अब्दुल खालिक हूँ। उसकी तरफ देखकर मुस्कुराया और फिर कहने लगे, खैर हो वकील साहब, 10 साल बाद तारुफ का ख्याल आया है, फिर एकदम संजीदा हो गए। चलो आया तो सही, करम है मालिक का, जिसने आज तक तेरे लिए रास्ते बनाए वो आगे भी राहें खोलेगा, तू बस देखते जा। फिर आसमान पर नज़र डाली। चल उठ वजदान मुस्तफ़ा, तहज्जुद का वक़्त निकला जा रहा है। फजर की नमाज के बाद मुनीर हसन और रफ़ाक भी मस्जिद में बैठे वजदान की तलावत सुन रहे थे। तलावत ख़त्म हुई तो मौलवी साहब मस्जिद में मौजूद लोगों से मुनीर हसन और रफ़ाक का तारुफ करवाने लगे, और इसके बाद जब उन्होंने वजदान का तारुफ करवाया तो सब के सब हैरत में पड़ गए। उन्होंने तो अब्दुल्ला को अपना हिस्सा मान लिया था, पर आज उसकी अपनों में वापसी थी, खुशी और गम की मिली जुली सी कैफियत थी। उनकी मस्जिद में बैठे बैठे ही ये खबर गांव में फैल गई। लोग तस्दीक करने के लिए मस्जिद में आने लगे। वो लोग वहां से उठकर घर आए तो यहाँ की औरतें जमा थी। अब्दुल्ला तो जाना पहचाना था, पर वजदान अजनबी था। औरतें इस अजनबी के बारे में सवाल कर रही थी। मौलवी साहब की हिदायत पर मलिहा का नाम लिए बगैर मुलानी जी ने नपे तुले अंदाज में जवाब देती जा रही थी, और पास खड़ा 9 साल का बच्चा इन मालूमात को तेजी से दिमाग में फीड करता जा रहा था। इन मालूमात में सबसे जानलेवा खबर थी, आज अब्दुल्ला अपने घर चला जाएगा। इस खबर ने बच्चे को सहमा दिया। वजदान को अंदर आता देखकर वो भागता हुआ इससे लिपट गया और फिर मासूमियत से सर उठाकर उसकी तरफ देखने लगा। वजदान को उसकी यादा बहुत पसंद थी। उसने मुस्कुराते हुए शफकत से उसके सर पर हाथ रखा तो बच्चा सहमी हुई आवाज़ में बोला, अब्बू, मुलानी जी कह रही हैं कि आप चले जाएंगे। उसके बालों में गर्दिश करती वजदान की उंगलियां साकित हो गईं। इसे चुप लेकर बच्चे ने फिर सवाल किया, बताए ना अबू, आप मुझे छोड़कर चले जाएंगे? वजदान घुटना ज़मीन पटका कर इसके मुकाबिल बैठा, फिर अपने साथ लगाकर इसके गाल चूमते हुए बोला, मैं कभी तुम्हें खुद से अलग नहीं करूँगा। इस एक जुमले ने बच्चे को पुरसुकून कर दिया और इसने अपनी बाहें वजदान के गले में डाल दी। वजदान को शरारत सूझी तो इसने एकदम से बच्चे को गुदगुदाया। वो खिलखिलाकर हंसने लगा तो मौलवी साहब भी हंसकर बोले, देख रहे हैं मुनीर हसन, बाप कौन सा कम है, पर बेटा तो बाप से भी 4 हाथ आगे है। पर इन दोनों की तरफ आए और बच्चे का हाथ पकड़ वजदान के हल्के से निकालकर अपने सामने किया और बोले, भला ये कोई पूछने की बात थी जो तुमने पूछी है? बच्चे तो माँ बाप के साथ ही रहते हैं, अब जहाँ तुम्हारे अब्बू जाएंगे तुम भी वहीं जाओगे। क्या कह रहे हैं मौलवी साहब? मुलानी जी तो तड़प उठी। अब्दुल्ला के तो वारिस आए हैं, इनको कैसे इनकार करें, हक बनता है, पर इसे क्यों मुझसे दूर कर रहे हैं? ओए होए, बड़ा कड़ा इम्तिहान है। मौलवी साहब ने बैठे बैठे गर्दन मोड़कर उन्हें देखा, फिर वजदान की तरफ इशारा करके बोले, इसका वारिस ये बैठा है, हक बनता है उसका, अगर इनकार कर सकती है तो कर दे। और मुलानी जी ने बेसाख्ता रोते हुए चादर का पल्लू मुंह पर रखकर चेहरा छुपा लिया। आफाक ने अपने बाप की तरफ देखकर फिर दोनों वजदान को देखने लगे, जो सर झुकाकर खड़ा बेचैनी से पहलू बदल रहा था। मौलवी साहब ने एक नज़र इसके बेचैन चेहरे पर डालकर बोले, तुझे पता है अब्दुल्ला तेरे घर में क्यों है? मुलानी जी से पूछकर फिर वो खुद ही कहने लगे, क्योंकि तेरे आंगन में इसके नाम का तवीज़ गड़ा है, और ये है इसका तवीज़। उन्होंने बच्चे के शानों पर हाथ रखा। ये नहीं गया तो अब्दुल्ला नहीं जाएगा, इसका जाना ज़रूरी है हाजरा, इसके जाने में रुकावट ना डाल। इस बाप की आंखें तरस गई होंगी, 10 साल कम नहीं होते, मेरा आंगन खाली हो जाएगा मौलवी साहब। वो सुती हुई आवाज़ में बोली, तुझे पता तो था जिसने दिए हैं वो लेने पर भी कादिर है, फिर क्यों दिल लगाया हाजरा?
ان کی آزردگی بتا رہی تھی کہ دل تو وہ بھی لگا چکے تھے۔ وہ اٹھ کر وجدان کے پاس آئے۔ پہلے لگتا تھا اسے اس کی ماں اپنے لیے پیدا کر کے چھوڑ گئی ہے، پر اب یقین ہو چلا ہے کہ اس کی ماں نے اسے پیدا ہی تیرے لیے کیا تھا۔ سونے رب کا یہی کھیل ہے، بندہ بندے سے جڑا رہے اس لیے تقدیریں توڑ دیتا ہے۔ اب اگر اس کی تقدیر ہی تیرے کھاتے میں لکھی ہے تو کوئی کیا روکے؟ جا، اسے بھی اپنے ساتھ لے جا۔ شکریہ مولوی صاحب۔ کل سے جو بے چینی اس میں پھیلی تھی وہ ایک دم سے ختم ہوگی اور اب وہ پرسکون نظر آ رہا تھا۔ پھر اس نے جا کر مولانی جی کے کندھوں پر ہاتھ رکھ دیے۔ دل چھوٹا کیوں کرتی ہیں مولانی جی؟ میں کوئی ہمیشہ کے لیے جا رہا ہوں؟ میں آپ سے ملنے آیا کروں گا۔ مولانی جی نے اس کی طرف آنسو بھری آنکھوں سے دیکھا اور گلوگیر آواز میں کہا، جلدی جلدی آنا عبداللہ، تیرے بغیر جی اداس رہے گا۔ آپ یہ سب چھوڑ اور جلدی جا کر ہانڈی روٹی کا۔ دوپہر کے کھانے کے بعد چودھری صاحب کی گاڑی آ جائے گی اور انہیں لاہور لے جانے، وہاں سے کل صبح انہیں کراچی کی فلائٹ پکڑنی ہے۔ وہ ان کا دھیان بٹانے کے لیے تیز تیز بولنے لگے۔ کمرے میں آ کر اس نے بیگ الماری پر سے اتار کر بستر رکھا، پھر الماری میں سے اپنے اور اپنے بیٹے کے کپڑے نکال کر پیک کرنے لگا۔ منیر حسن اور آفاق دوپہر کے کھانے کے بعد چودھری صاحب کی حویلی میں مدعو تھے۔ کھانے کے بعد وہ دونوں رخصت لے کر چل پڑے۔ آفاق نے کل والی جگہ پر ہی جیپ رکوائی اور باقی کا راستہ پیدل طے کر کے باپ بیٹے مولوی صاحب کے گھر پہنچے تو وہاں میلہ لگا ہوا تھا۔ سب گھر والے وجدان کو اللہ حافظ کہنے دروازے پر جمع تھے۔ سب سے گھر والے نہیں، گاؤں والے سب سے فردن ملتے وجدان نے ان دونوں کو آتے دیکھا تو باقی سب کو چھوڑ کر مولوی صاحب کے گلے لگ گیا، پھر الگ ہو کر کہنے لگا، میں ان لوگوں میں سے تھا جن کا ایمان مشروط ہوتا ہے جب تک دعائیں قبول ہوتی رہتی ہیں۔ بڑی زبردست لائنز ہیں۔ اللہ کی حمد و ثنا کرتے رہتے ہیں، پر جہاں اپنی مرضی میں 19-20 کا فرق آیا، اللہ پر سے یقین ہی اٹھ گیا۔ مانتے ہیں وہ قادر مطلق ہے، پر اس کی قدرت کو اپنی خواہشات کے تابع بھی کرنا چاہتے ہیں کہ وہ وہی کرے جو ہماری مرضی ہے، اور اگر ایسا نہ ہو تو جھگڑنے لگتے ہیں، جیسے نعوذ باللہ وہ ہماری مرضی کا پابند ہو اور ہماری منشا سے ہٹ کر اس نے کوئی کوتاہی کی ہے۔ اللہ پر اعتراض اٹھانا کفر کی نشانی ہے، اور وہ بد نصیب لوگ کفر کی پستیوں میں اترتے چلے جاتے ہیں، مگر بے خبری ایسی کہ سر اٹھا کر فخر سے کہتے ہیں کہ ہم صاحب ایمان ہیں۔ میں کفر کے گڑھے میں گردن تک دھنس چکا تھا اور قریب تھا کہ وہ میرے دل پر کفر کی مہر لگا دی، لیکن آپ نے ہاتھ پکڑ کر مجھے ان پستیوں سے نکال لیا۔ او جلیا، کسی دل میں ایمان کی روشنی کسی کے ڈالنے سے نہیں ڈلتی، یہ معجزہ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے۔ جب اس نے ہی تیری آخرت سنوارنے کا بیڑا اٹھا لیا تو پھر تو کون ہوتا ہے اپنی عاقبت خراب کرنے والا؟ کبھی کبھی دل کرتا ہے کہ تجھ سے حسد کروں، ایسا کیا ہے تجھ میں جو اس نے تیرے دل میں اپنی لو کو بجھنے نہیں دیا؟ میں بس اس کا بندہ ہوں مولوی صاحب، اور اپنے بندوں پر احسان کرنا اس کی عام عادت ہے۔ اس کے احسان تو کوئی نہیں چکا سکتا، پر اس کے احسان بھی مجھ پر کم نہیں۔ آپ کے پاس خالی ہاتھ آیا تھا، مگر جاتے ہوئے میرا دامن بھرا ہوا ہے۔ پختہ ایمان، کامل یقین اور صبر سے استقامت، یہ سب میں نے آپ سے سیکھا ہے۔ آپ کا احسان کیسے چکاؤں گا مولوی صاحب؟ جو بھی یہاں سے سیکھا ہے اسی عمر بھر یاد رکھنا اور عمل بھی کرنا، احسان اتر جائے گا۔ مولوی صاحب بڑی متانت سے احسان اتارنے کا طریقہ بتا رہے تھے، پھر اس کا شانہ تھپکا پا کر بولے، اللہ حافظ، اور وہ اللہ حافظ کہتا دوبارہ ان کے گلے سے لگ گیا۔ پھر ان سے مل کر مولانی جی کے پاس آیا جو بچہ ساتھ لگائے کھڑی تھی۔ اللہ حافظ مولانی جی۔ مولانی جی کو بازو میں لے کر اس نے کہا، پھر اپنا سر ان کے آگے جھکا دیا۔ وہ وجدان کے سر پر ہاتھ پھیر کر بوسہ دے کر بولی، اللہ کے سپرد، چلو وجدان، دیر ہو رہی ہے۔ آفاق اب اس کے پاس آ کر بولا، میں بس اپنا بیگ لے کر آتا ہوں۔ وہ سر ہلا کر کہتا دروازے سے اندر صحن میں آ گیا۔ اس نے کندھے سے لگانے کے لیے بیگ کا اسٹریپ ہی پکڑا ہی تھا کہ کسی نے بیگ پر ہاتھ کا دباؤ ڈال کر اسے روک دیا۔ اس نے پلٹ کر اس نازک ہاتھ کو دیکھا، پھر سر اٹھا کر سامنے دیکھتے ہی اس کے اندر ہلچل مچ گئی۔ ملیحہ دونوں پاؤں اوپر رکھے چارپائی پر بیٹھی تھی اور اس نے اپنا دایاں ہاتھ بڑھا کر بیگ پر رکھا ہوا تھا۔ اس کی آنکھوں کی گہری جھلیوں میں طغیانی تھی، اس کے چہرے پر ایک خوف سا تھا اور گدزار ہونٹوں کی کپکپاہٹ خاموشی کی زبان سے وجدان کو رک جانے کے لیے کہہ رہی تھی۔ وہ یقیناً بے بسی کی انتہا ہوتی ہوگی جہاں ایک مرد کی آنکھیں ڈبڈبا جائیں۔ وجدان اسٹرپ والا ہاتھ نیچے گراتا چارپائی پر بیٹھ گیا۔ میں آپ کو کیا بھول جاتا ہوں جو بار بار یاد دلانے چلی آتی ہیں
کیسے یقین دلاؤں کہ آپ یہاں ہیں؟ چاہوں تو بھی مرتے دم تک آپ کو بھلا نہیں سکتا۔ کہتے کہتے اس نے اپنے دل پر ہاتھ رکھ دیا تھا، پھر سرگوشیوں میں کہا، کون جانے زندگی کا موت سے کتنا فاصلہ ہے، پر آپ کا یوں آنا جانا مجھے مرنے سے پہلے 1000 بار مار دے گا۔ اللہ کے لیے مجھ پر رحم کریں، جب تک سانسیں ہیں تب تک تو جی لینے دیں۔ یہ التجا گراں گزری تھی۔ ملیحہ کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے۔ وجدان میں اس منظر کو دیکھنے کی تاب نہیں تھی۔ دھیرے سے بولا، مجھے اجازت دیجیے۔ ملیحہ نے سختی سے پلکوں کو بند کیا اور سارے آنسو ایک ساتھ گرا دیے، پھر دھیرے سے اپنا ہاتھ سمٹ کر اٹھا لیا۔ آج شاید ملیحہ کو سچ مچ وجدان پر رحم آ گیا تھا۔ وجدان نے بے یقینی سے اسے دیکھا جو چہرے کو ذرا سا موڑے یوں دوسری طرف دیکھ رہی تھی جیسے اس کا جانا دیکھا نہ جائے گا۔ وجدان کو اس کے پاس اٹھنے کو دل نہیں چاہ رہا تھا، جانتا تھا اس کا جانا ملیحہ سے سہا نہیں جائے گا۔ لمحہ لمحہ کسی کو خود سے دور ہوتے دیکھنا آسان نہیں، اور یہ مشکل کام تو ہمیشہ وجدان نے کیا تھا۔ ملیحہ کو بس ایک بار اسے خود سے دور جاتے دیکھنا پڑا تھا، اور اس دن وجدان کے جانے سے ملیحہ کی جان جا چکی تھی، مگر جانا مجبوری تھی۔ وجدان نے نظر چرا کر اسٹرپ کندھے پر رکھا اور آہستگی سے اٹھ کر گیا۔ دروازے کے پاس پہنچ کر اس نے بے اختیار پلٹ کر دیکھا، وہ جا چکی تھی۔ وجدان کو شکایت سی ہونے لگی، خود سے میرا جانا دیکھا نہیں جاتا اور مجھے بار بار اس امتحان میں ڈالتی ہیں۔ پھر وہ مڑا اور دروازے سے نکل گیا۔ فاق کو مولوی صاحب کی باتوں پر یقین نہیں آیا تھا، پر جو اپنی آنکھوں سے دیکھا اسے کیسے جھٹلاتا۔ وہ دم بخود سا وجدان کی تقلید میں گھر سے باہر نکل گیا۔ زندگی کا یہ نیا موڑ یو ٹرن ثابت ہوا تھا۔ وجدان عجیب نظروں سے اپنے گھر کے گیٹ کو دیکھ رہا تھا، جہاں سے 10 سال پہلے قیامت کی رات کو اس نے ایک دل دہلا دینے والے سفر کا آغاز کیا تھا۔ آج وہ سفر ختم ہوا۔ فاق نے ٹیکسی کی ڈکی میں سے بیگ نکال کر پیسے دے کر ڈرائیور کو فارغ کیا، پھر گیٹ کے پاس آ کر گھنٹی بجا دی۔ 11-12 سال کے بچے نے گیٹ کھول کر باہر گردن نکالی، پھر پورا باہر آ گیا۔ افاق انکل آپ آ گئے، اور لاہور سے میرے لیے چاکلیٹس لے کر آئے ہیں نا؟ او نو، افاق نے اپنا ماتھا پیٹا۔ سوری زاور بیٹے، تمہیں چاکلیٹ ابھی نہیں مل سکیں گے، وہ میرے سامان میں ہے، اور سامان میں نے ایئرپورٹ سے ہی پاپا کے ساتھ گھر بھجوا دیا۔ چلو خیر، شام میں لے آؤں گا۔ بچے کو اداس ہوتا دیکھ کر افاق جلدی سے بولا، پرومس؟ اس نے انگلی دکھا کر مشکوک انداز میں کہا، پکا پرومس۔ تو ٹھیک ہے، مگر مناہل کو پتہ نہیں چلنا چاہیے، نہیں تو وہ موٹی ساری چاکلیٹس کھا جائے گی۔ اس نے فوراً ہی رازداری کا وعدہ لیا۔ ٹھیک ہے، نہیں بتاؤں گا۔ یہ کون ہے؟ اب اس کی نظر سر اٹھا کر اپنے گھر کو دیکھتے ہوئے وجدان پر پڑی تو افاق کے ہونٹ مسکرانے لگے۔ پھر وہ بچے کے پاس آ کر سرگوشی میں بولا، جا کر دادی سے کہو وجدان چاچو آئے ہیں۔ یہ وجدان چاچو ہیں؟ وہ اتنی زور سے بولا کہ عفان کانوں پر ہاتھ رکھ کر پیچھے کو ہٹ گیا۔ وجدان بھی اس طرف دیکھنے لگا۔ یہ سرپرائز میرے لیے نہیں ہے، اندر جا کر دادی کو بتاؤ، اور ہاں، آواز اس سے دگنی ہونی چاہیے، وہ کان مسلتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ارے جانا یار، افاق نے آنکھیں پھاڑ کر وجدان کو دیکھتے بچے کو زبردستی اندر کی طرف دھکیلا، پھر وہ جیسے ہوش میں آ گیا اور چلاتا ہوا اندر بھاگا۔ دادی دادی، وجدان چاچو آ گئے۔ اسے بھیج کر افاق نے بیگ اٹھا کر کندھے پر رکھا، پھر بچے کی انگلی پکڑ کر وجدان سے بولا، جناب، آپ کو آپ کے گھر میں آنے کا دعوت نامہ تو میں دوں گا نہیں، اس لیے خود ہی اندر آ جائیں۔ اور وہ بچے کے لیے اندر چلا آیا۔ زور کے لاؤڈ سپیکر نے کام دکھا دیا۔ عائشہ، مصطفیٰ، نیکا آگے پیچھے تمتمائے چہروں کے ساتھ برآمد ہوئی تھی، مگر افاق کو دیکھ کر ان کی آنکھوں کی جوت بجھ گئی۔ تبھی وجدان سر چکائے چھوٹے گیٹ سے اندر آیا تھا۔ وہ سیدھا ہوا اور اس کے چہرے پر نظر پڑتے ہی عائشہ مصطفیٰ دیوانی ہو گئی۔ وہ تیزی سے اس کی طرف آئیں اور اسے اپنے ساتھ لپٹا لیا۔ ساون بھادو کی طرح ان کی آنکھیں برس رہی تھیں، پھر اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیے پلکیں جھپک جھپک کر اسے دیکھنے لگی۔ کیسے ہو بیٹا؟ تھک چکا ہوں، اس نے دھیرے سے کہا، اور عائشہ مصطفیٰ کی ممتا امنڈ آئی۔ ماہواری کہہ کر اس کا سر اپنے سینے سے لگا لیا۔ وہ بے تحاشا اس کے سر اور شانوں کو چوم رہی تھی۔ پتہ نہیں اسے ماں کا چہرہ یاد آیا تھا یا نہیں، مگر ممتا نے اپنی پہچان کروا دی تھی۔ بچپن میں جب کھیلتے کھیلتے تھک جاتا تو ماں کی گود میں آ کر سو جاتا۔ آج تو اس کے ساتھ برسوں کی تھکن تھی۔ اس نے اپنے بازو ان کے گرد پھیلا لیے اور آنکھیں سکون سے بند کر لیں۔ عائشہ، یہ زوار کیا کہہ رہا ہے؟ مصطفیٰ عظیم کی کانپتی آواز پر ان کی طرف موڑی اور وجدان ان کی نگاہوں کے سامنے آ گیا۔ وجدان؟ انہوں نے سرگوشی میں اس کا نام لیا اور پھر وہ دھیرے دھیرے اس کی طرف چلے آئے۔ ان کے قدموں میں لڑکھڑاہٹ تھی، ان کا چہرہ جذبات سے سرخ ہو رہا تھا۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھتے رہے، پھر کھینچ کر اسے گلے لگا لیا۔
कितनी ही देर वो उससे सीने से लगाए खड़े रहे और आखिर आफाक आ गया। आपकी तबीयत खराब हो जाएगी अंकल, आए अंदर चलकर बैठते हैं। चलें भाभी, सबको अंदर ले जाएं। इसने गुमसुम खड़ी अनीका से कहा, जो रो भी रही थी और हंस भी रही थी। वो चूंकि फिर जल्दी जल्दी कहने लगी, हाँ हाँ अंदर चलो, आए अम्मी अबू आप ही चलें। फिर वजदान के बाजू पर हाथ रखकर उसका चेहरा गौर से देखते हुए बोली, बहुत इंतज़ार किया है तुम्हारा, अब आए हो तो दरवाजे पर ना खड़े रहो। सबको बिठाकर लॉन्च के पंखे चलाती वो खुद भी बैठ गई, मगर फौरन ही उठ गई। अरे मुजम्मल को बताने का ख्याल ही नहीं आया, मैं उन्हें फ़ोन कर रख के आती हूँ। वो फ़ोन करके लौटी तो हर कोई खामोश था। बड़े सोफे पर मुस्तफ़ा अज़ीम वजदान को पहलू में लिए बैठे थे, जो साकत नज़रों से टेबल को घूर रहा था। दूसरी तरफ उसका हाथ पकड़कर बैठी आयशा थोड़ी थोड़ी देर के बाद अपने आंसू पूछती जा रही थी। आफाक अलग वजदान के बेटे को साथ लिए गुमसुम बैठा था और खुद अनीका के दोनों बच्चे कोने में छुपे आने वालों का जायजा ले रहे थे। अनीका इस खामोशी पर हैरान हुई। ये क्या भाई, इतने सालों के बाद वजदान लौटा है फिर भी गुमसुम बैठे हैं। कुछ बोले अम्मी और अब्बू आप ही, जरा साहबजादे के कान तो खींचे, क्या हर इसने हमें इतना परेशान क्यों किया? सवाल तो बहुत करना चाहता हूँ पर समझ नहीं आ रहा कि कहाँ से शुरू करूँ। मुझे तो आज भी यकीन नहीं आ रहा कि वजदान मुझे छोड़कर जा सकता है। ये मेरे बगैर 10 दिन नहीं रह सकता था और आज 10 साल गुजार कर आया है। मैंने 10 साल नहीं गुजारे अब्बू, 10 सालों ने मुझे गुजार दिया। उनकी बात पर वजदान अजीब से लहजे में बोला, कैसी बातें कर रहे हो? आयशा मुस्तफ़ा को इसका लहजा खौफजदा कर रहा था। कुछ तो माँ बाप का ख्याल करो वजदान, तुमने पहले ही बहुत दुख दिए हैं। ये कहकर वो रोने लगी तो अनीका उठकर उन्हें चुप कराने लगी। गेट पर किसी ने बेल बजाई। क्या बात है? मुजम्मल भाई के आने का सुनकर उड़ गड़ा गए। मुजम्मल की आमद का अंदाजा लगाकर अनीका हंसती ही उठ गई। कुछ सेकंड के बाद मुजम्मल दौड़ता हुआ लॉन्च में आया था। मुजम्मल देखो जरा कौन आया है। मुस्तफ़ा अजीम अब संभल चुके थे, मुस्कुराकर बोले, आपने इससे पूछा ये अब यहाँ क्यों आया है? उसका चेहरा तमतमा रहा था। वजदान को देखकर खुशी से उसकी आंखें चमकने लगी थी, मगर लहजा अजनबियत लिए हुए था। फिर चुटकी बजाकर वजदान को उठने का इशारा करते हुए सख्त आवाज में बोला, उठो और अभी इसी वक्त यहाँ से चले जाओ, किसी को तुम्हारी ज़रूरत नहीं। क्या कह रहे हो मुजम्मल? इतने सालों बाद तो वो आया है और तुम इसे जाने को कह रहे हो? आयशा बेचारगी से बोली तो बाकी भी हर कोई सूरत हाल पर घबरा गया था। मुजम्मल धाड़ा, ये यहाँ नहीं रह सकता। मुस्तफ़ा अजीम भड़क गए। बस करो मुजम्मल, तुम्हें ये फैसला करने का हक नहीं है। इसने जाने का फैसला क्या आपसे पूछकर किया था? सुकून से बैठे वजदान को अपनी तरफ देखता पाकर वो गुस्से से बोला तो अनीका परेशान हो उठी। छोड़िए मुजम्मल, अब तो वो लौट आया है। मुजम्मल ने उसका हाथ झटकते हुए कहा, अरे इसका क्या भरोसा, कल फिर उठ कर निकल पड़े। मुझे क्या इसे ढूंढने के सिवा और कोई काम नहीं? जब दिल चाहा चले गए, जब दिल चाहा आ गए। कोई मजाक है? दिल उसका, मोहब्बत उसकी, जज्बात उसके, और बाकी हम सब तो बेहिस हैं। वो बोलते बोलते एकदम ही आंखों पर हाथ रखकर पलट गया, फिर एकदम मुड़ा और वजदान को बाजू से पकड़कर उठाते हुए अपने बाजू में जकड़ लिया। आफाक ने देखा कि उसकी पलकें नम हो रही थी। फिर वो वार्निंग देने के अंदाज में बोला, अब अगर तुम बताए बगैर कहीं गए तो मैं तुम्हारी टांगे तोड़ कर रख दूंगा। उसे गले लगा रहे थे। आइंदा पे क्यों छोड़ते हैं मुजम्मल भाई, अभी छोड़ दे, ना टांगे होंगी ना कहीं जा सकेगा। इसका भरोसा तो वाकई ही नहीं करना चाहिए। अब तो ये हिस्ट्री शटर हो गया है। आफाक हंसकर बोला, वजदान तुम्हें कहाँ से मिला? कुछ दिन बाद जब सब नॉर्मल होकर बैठ चुके और अनीला सबको स्क्वाश सर्व करने लगी तो मुजम्मल ने बातों के दौरान आफाक से पूछा और आफाक गिलास टेबल पर रखकर सोफे पर आगे आते हुए बताने लगा, आपको पता तो है मैं लाहौर गया हुआ था। वहाँ हाईकोर्ट में पापा किसी चौधरी नवाज के हक में केस लड़ रहे थे, जिनका बॉर्डर के पास वाक़े गांव चिंगवल में अपने ही गांव के बासरुख शख्स के साथ ज़मीन के मसले पर तनाज़े चल रहा था। पापा की तबीयत पिछले काफ़ी दिनों से ख़राब थी, इसलिए जब फैसले की तारीख आई तो मैं पापा के साथ चला गया। फैसला चौधरी नवाज के हक में हुआ। उन्होंने खुश होकर पापा को गाँव आने की दावत दे दी। मैंने सोचा अच्छा है, गाँव की खुली फ़ज़ा में उनकी सेहत पर अच्छा असर पड़ेगा और 2-3 दिन के लिए पापा को लेकर गाँव चला गया। वहीं मुझे वजदान मिला। पिछले 10 साल से ये गांव के मौलवी साहब के साथ रह रहा था। मौलवी साहब का जिक्र करते हुए आफाक खुद वजदान के मुतालिक उनकी बातें याद आई और वो एक हाथ से पेशानी मसलते हुए सोच में पड़ गया। वजदान का बेटा अब तक तो चुप करके बैठा आंखें घुमा घुमा कर एक एक को देख रहा था, मगर मौलवी साहब का नाम सुनकर वो मचल गया और अपनी जगह से उठकर दौड़ता हुआ वजदान के बाजू से आ लगा। अबू चलें, घर चलें।
بیٹا اب ہمیں یہیں رہیں گے، وجدان نے پیار سے سمجھایا، پر وہ مانا ہی نہیں اور کہتا رہا نہیں ابو، یہ گھر اچھا نہیں ہے، مولوی صاحب کے پاس چلیں۔ ابھی تک کسی نے بچے کی موجودگی کو اہمیت نہیں دی تھی اور اب وہ منہ بسورتا بچہ وجدان کو ابو کہہ رہا تھا۔ آفاق کو چھوڑ کر ہر کوئی اس طرف متوجہ ہو گیا جو ابھی تک اپنی سوچ کے تانے بانے بن رہا تھا۔ یہ تمہارا بیٹا ہے؟ مصطفیٰ عظیم حیرت کے ساتھ وجدان سے گویا ہوئے تو وجدان نے ان کی طرف دیکھ کر کہا ہاں، اور پھر سب کے چہروں پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ ادھر آؤ میرے پاس۔ مصطفیٰ عظیم نے ہاتھ پکڑ کر بچے کو خود سے قریب کر لیا۔ ہم تمہارے دادا ہیں، ہمیں بتاؤ ابو سے کیا کہہ رہے تھے؟ مولوی صاحب کے گھر جانا ہے، اس کی فرمائش پر وہ بولے۔ تمہیں یہ گھر پسند نہیں؟ بچے نے منہ بناتے ہوئے انکار میں سر ہلا دیا تو مصطفیٰ عظیم مسکرا کر بولے لیکن آپ کو پتا ہے یہ گھر تو اچھا لگنا چاہیے، یہ آپ کے دادا کا گھر ہے، آپ کے ابو کا گھر ہے، میرا نہیں ہے۔ بچہ کافی ہوشیار تھا، لسٹ میں اپنا نام نہ پا کر پوچھنے لگا۔ معصومیت سے پوچھے گئے سوال کی چلاکی پر سب ہنس پڑے تو وہ پزل سا ہو گیا۔ مصطفیٰ عظیم اسے پیار کرتے ہوئے بولے سب سے زیادہ یہ گھر تو آپ کا ہی ہے، بلکہ صرف آپ کا ہے۔ اگر میں اور ابو تمہارا ٹھیک سے خیال نہ رکھیں تو ہمیں گھر سے باہر نکال دینا۔ ٹھیک ہے۔ اس کی سعادت مندی پر کہنے پر ایک بار پھر سب ہنس پڑے۔ مجھے تو اپنے پوتے سے مل لینے دیں۔ عائشہ بے تاب ہوتی ہوئی جا رہی تھی، جلدی سے بول کر بچے کو پاس بلا کر گود میں بٹھا لیا۔ مزمل بھی اٹھ کر ان کے پاس آ بیٹھا اور بچے کو پیار کرنے لگا۔ میں تمہاری دادی ہوں اور یہ تمہارے تایا ابو ہیں، انہوں نے اپنا اور مزمل کا تعارف کرواتے ہوئے کہا۔ اگر تم ہمارے پاس رہو گے تو تایا ابو روز تمہیں سیر پر لے کر جائیں گے۔ روز؟ وہ روز کو لمبا کھینچ ہاں روز، زوال اور مناہل کو بھی میں روز سیر پر لے کر جاتا ہوں، تمہیں بھی لے کر جاؤں گا۔ پھر وہ اپنے بچوں کو بولے زوال، مناہل ادھر آؤ بیٹا، دیکھو وجدان چاچو کا بیٹا آیا ہے۔ بچے کونے سے نکل کر بھاگ کر آ گیا۔ مزمل اور انیکا ان کا آپس میں تعارف کروانے لگے تو عائشہ وجدان کی طرف متوجہ ہوئی۔ بیٹے کے تو لے آئے، پر بیٹے کی ماں کہاں ہے؟ ان کی شوخی کے جواب میں وجدان پل بھر کو چپ سا ہو گیا، پھر آہستہ سے کہا وہ تو اسے پیدا کر کے چھوڑ گئی۔ وجدان کی جھکی ہوئی آنکھیں رکی، لہجہ ان سب کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ ہنستے مسکراتے چہرے پل بھر میں پھر بجھ گئے۔ ماحول کے بوجھل پن کو کم کرنے کے لیے مصطفیٰ عظیم مصنوعی بشاشت کا سہارا لے کر بولے انیکا بیٹے، بچہ لمبے سفر سے آیا ہے، ذرا اسے نہلا دہلا کر کپڑے بدلو تاکہ ہمارا پوتا شہزادہ لگنے لگے۔ وہ فوراً اٹھ گئی۔ چلو تیمی نہلا کر پالا سا بچہ بنا دیں گی، آپ رہنے دیں میں نہلا دیتا ہوں۔ وجدان فوراً بولتا ہوا اٹھ گیا تو انیکا ہنستی، یہ کام عورتوں کے ہی ہیں، ان کو ہی کرنے دو۔ وجدان نے متانت سے جواب دیا، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، مگر اس کے پاس ماں ہی نہیں جو اس کے کام کرتی، اس لیے یہ سب مجھے ہی کرنا پڑتا ہے۔ اچھا چلو مجھے اس کے کپڑے تو نکال دو، میں پریس کر دیتی ہوں۔ وجدان نے آفاق کے پیروں کے پاس رکھا بیگ اٹھایا اور انیکا کی تلقین میں چل پڑا۔ ان کے جانے کے بعد مزمل نے سوچ میں ڈوبے آفاق کو دیکھا، پھر اٹھ کر اس کے ساتھ والے صوفے پر بیٹھ گیا اور اچانک اس کی آنکھوں کے سامنے زور سے چٹکی بجائی تو آفاق ہڑبڑا گیا۔ کیوں بھائی، یہ تم دوستوں کو گم ہونے کی بیماری ہے کیا؟ وہ چلتے چلتے گم ہو جاتا ہے، تم بیٹھے بیٹھے گم ہو جاتے ہو۔ مزمل بھائی، مجھے آپ سے وجدان کے بارے میں ایک اہم بات کرنی ہے۔ اس کے مذاق کے جواب میں آفاق سنجیدگی سے بولا، کیا بات ہے؟ مزمل بھی سنجیدہ ہو گیا، دیکھیں بات کچھ اس قسم کی ہے کہ آپ کو حوصلے سے سننی ہوگی۔ ایسا کیا ہوا ہے آفاق؟ عائشہ نے تو بات سننے سے پہلے ہی ہاتھ پاؤں چھوڑ دیے تو آفاق جلدی سے بولا، اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں آنٹی، اس میں کوئی شک نہیں، بات پریشانی کی ہے، مگر ایسا نہیں کہ اس پریشانی کو حل نہ کیا جا سکے۔ تم بات تو بتاؤ آفاق۔ مصطفیٰ عظیم کو اس کی پہیلیاں بجوانے سے الجھن ہو رہی تھی۔ دو ٹوک انداز میں کہہ کر وہ خود کو کسی بری خبر کے لیے تیار کرنے لگے تو آفاق نے کہنا شروع کیا، دراصل بات یہ ہے کہ ملیحہ کا انتقال ہو چکا ہے۔ اتنا بول کر وہ کسی رد عمل کے انتظار میں رکا، مگر وہاں تاثرات بے جان ہی رہے، بلکہ اسے رکتا دیکھ کر مزمل سپاٹ لہجے میں بولا، ہاں پھر؟ آفاق نے افسوس سے اسے دیکھا۔ اتنے سال بعد بھی ان کے دلوں میں ملیحہ کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی۔ وہ اپنے افسوس کو جھٹک کر کہنے لگا، پھر یہ کہ وجدان اس صدمے کو سہ نہیں سکا اور اس کا ذہنی توازن بگڑ گیا، یا عام لفظوں میں آپ یوں سمجھ لیں کہ وہ پاگل ہو گیا تھا۔ اب آفاق نے ان کے چہروں پر جان کنی کے تاثرات دیکھے تھے۔ آفاق کا دل خراب ہونے لگا، اپنے بیٹے کو صحیح سلامت دیکھ کر بھی اس کے گزرے ہوئے حال کو سن کر اتنی پریشانی، اور میری بہن کی موت سے بھی فرق نہیں پڑتا۔
معاملہ اگر اس کے عزیز دوست کا نہ ہوتا تو شاید وہ اٹھ ہی جاتا، پر کڑوا گھونٹ بھر کر کہتا گیا۔ وجدان مولوی صاحب کے پاس اسی پاگل پن کی حالت میں پہنچا تھا، مگر پھر ان کی کوشش اور کچھ بچے کی خاطر آہستہ اس نے خود کو سنبھال لیا۔ نارمل انسان کی لائف گزرنے لگی، مگر اصل مسئلہ یہی ہے کہ وہ بظاہر نارمل نظر آتا ہے، مگر ابھی تک اس کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہوئی۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ اسے 10 سال پہلے کی اپنی زندگی یاد نہیں رہی۔ مصطفیٰ عظیم جلدی سے بولے، یہ تم کیسے کہہ سکتے ہو جبکہ تم نے خود دیکھا ہے وہ ہم سے نارمل انداز میں بات کر رہا ہے؟ آپ کو اس کا انداز نارمل لگ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ نے اس کے رویے کو محسوس نہیں کیا انکل۔ آپ محسوس کرنے کی کوشش کریں تو پتہ چلے گا کہ اس کے رویے اور آنکھوں میں کتنی غیریت ہے۔ عائشہ بولی، وہ غیریت نہیں، ناراضگی ہے۔ ناراض تو وہ پہلے سے تھا، اور ملیحہ کے بعد ناراضگی اور بڑھ گئی ہوگی۔ اس طرح وہ ٹھیک سے بات نہیں کر رہا، آپ سمجھ نہیں رہی۔ جب میں گاؤں میں وجدان سے ملا تو وہ مجھے پہچان ہی نہیں پایا، مجھے اسے اپنا تعارف کروانا پڑا۔ لیکن اگر وہ تمہیں نہیں پہچانا تو تمہارے ساتھ یہاں کیوں چلا آیا؟ مزمل نے نکتہ اٹھایا۔ میں اس بارے میں زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن اتنا جانتا ہوں کہ وہ روزمرہ کی زندگی کے واقعات ہمارے شعور میں جمع ہوتے رہتے ہیں۔ جب ہم کوئی بات بھول جاتے ہیں تو دراصل ہمارے شعور سے نکل کر لاشعور میں چلی جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے وجدان کے لاشعور میں میری پہچان ہو، مگر اس کا شعور مجھے نہیں پہچان پا رہا۔ وہ اسی کنفیوژن میں نہ تو وہ مجھے ریجیکٹ کر پا رہا تھا اور نہ ہی ایکسیپٹ۔ اس کے محتاط رویے سے تو ایسا ہی لگتا ہے۔ بہرحال یہ بات تو کوئی ذہنی امراض کا ماہر ہی صحیح طور پر بتا سکتا ہے کہ ایسا کیوں ہے۔ تمہارے کہنے کا مطلب ہے کہ ہم ایک مفروضے کی بنیاد پر وجدان کو پاگل قرار دے کر سائیکیٹرسٹ کے پاس لے جائیں؟ مصطفیٰ عظیم کے لہجے میں ناگواری تھی تو آفاق برا منہ بنائے بغیر احسان سے بولا، بات صرف مفروضے کی نہیں ہے انکل، وجدان کو الوژنز بھی ہوتے ہیں۔ کیسے الوژن؟ مزمل نے پوچھا۔ اسے ملیحہ نظر آتی ہے، آفاق نے جواب دیا تو وہ تینوں کچھ بولنے کے قابل نہیں رہے، مگر آفاق کہتا گیا، پہلے مجھے بھی مولوی صاحب کی بات پر یقین نہیں آیا تھا، پر میں نے اپنی آنکھوں سے وجدان کو اکیلے بیٹھ کر باتیں کرتے دیکھا۔ وہ بولتے ہوئے اس طرح سامنے کی طرف دیکھ رہا تھا جیسے وہاں پر کوئی موجود ہو۔ پھر وہ توقف کے بعد ہمدردی سے بولا، میں آپ لوگوں کی فیلنگ کو سمجھ سکتا ہوں، مجھے بھی اس طرح سوچ کر بہت تکلیف ہو رہی ہے، لیکن اگر وجدان کو کوئی ذہنی مرض لاحق ہے تو فوراً علاج ضروری ہے۔ پہلے ہی 10 سال کی تاخیر ہو چکی ہے۔ پھر تسلی دینے کے لیے کہنے لگا، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ذہنی مریض کبھی ٹھیک نہیں ہوتے، مگر یہ سوچ غلط ہے۔ ذہنی امراض بھی نزلہ زکام کی طرح ہوتے ہیں، علاج کرانے سے ختم ہو جاتے ہیں، لیکن علاج نہ کروانے سے مرض کوئی بھی ہو بگڑ سکتا ہے۔ میرا خیال تو یہی ہے کہ اگر ایک بار وجدان کو سائیکیٹرسٹ سے ملوا لیا جائے تو بہتر ہوگا۔ وہ آہستگی سے کہہ کر چپ ہو گیا اور پھر کچھ دیر کے بعد جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ میں چلتا ہوں، وہ جانے کے لیے موڑا، پھر پلٹ کر بولا، آپ چاہیں تو میری باتوں پر یقین نہ کریں، لیکن اتنی احتیاط ضرور کیجیے گا کہ وجدان سے اس کے ماضی کے بارے میں ایسی کوئی بات نہ پوچھیں جو اسے ڈسٹرب کر سکتی ہو، خاص طور پر ملیحہ کے بارے میں۔ پھر وہ اللہ حافظ کہہ کر چلا گیا اور وہ تینوں اس کی باتوں سے اتنا الجھ گئے کہ اسے کھانے پر روکنے کا خیال ہی نہیں آیا۔ کیا بات ہے، جتنی بار آتی ہوں آپ لوگ کھوئے ہوئے ملتے ہیں۔ انیکا لانچ میں آئی تو ان کے چہروں پر سوچ کی پرچھائیاں دیکھ کر بولی، وجدان کہاں ہے؟ مزمل نے پوچھا۔ وجدان بچوں کے ساتھ باتھ روم میں اپنے بیٹے کو نہلا رہا ہے، صاحبزادے نے ادھم مچا رکھی ہے۔ وہ ہلکے پھلکے انداز میں بول کر مسکرانے لگی تو مزمل نے اسے دیکھ کر کہا، ادھر آ کر بیٹھو۔ اپنے شوہر کے لہجے میں سنگینی کو محسوس کر کے اس نے غور سے ساس سسر کا جائزہ لیا، ان کے چہرے بھی ستے ہوئے تھے۔ کیا بات ہے؟ اس نے بیٹھ کر پوچھا۔ پھر مزمل نے آفاق کی کہی ساری باتیں اس کے سامنے رکھ دی۔ وہ سن کر خاموش ہوگی اور پھر کہا، اگر وجدان ملیحہ کے لیے گھر چھوڑ سکتا ہے تو مجھے حیرت نہیں ہوگی اگر وہ ملیحہ کی موت کے صدمے سے پاگل ہو جائے۔ تم یقین کرتی ہو؟ مزمل بولا۔ یقین نہ کرنے کی کوئی بھی وجہ تو نہیں، ملیحہ کے لیے اس کی فیلنگز کسی سے چھپی نہیں۔ اور یادداشت والی بات؟ مزمل نے اب کے ذرا ٹیڑھا سوال کیا تو وہ سوچتے ہوئے بولی، کہنا مشکل ہے، لیکن میں نے وجدان میں غائب دماغی کی کیفیت محسوس کی ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ یادداشت کھو چکا ہے۔ وہ چپ ہوئی تو مزمل بولا، تم سے یہ ساری باتیں کہنے کا مقصد ہے کہ تم اس بات کا خیال رکھو کہ گھر میں ایسی کوئی بات نہ ہونے پائے جو اسے ڈسٹرب کرے۔ پتہ نہیں آفاق کا اندازہ صحیح ہے یا غلط، لیکن احتیاط کرنا بہتر ہے، میں خیال رکھوں گی۔ پھر مزید کہا، آپ امی ابو کو لے کر آ جائیں، میں کھانا لگواتی ہوں۔ وجدان اپنے بیٹے کے ساتھ کھانے کی ٹیبل پر آ گیا۔ وجدان نے پہلے بچے کو کرسی پر بٹھایا، پھر اپنے لیے کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ اس کے بعد وہ بیٹے کی پلیٹ میں کھانا نکالنے لگا تو نیکا نے اس کے ہاتھ سے سالن کا چمچہ لے کر کہا،
तुम आराम से अपना खाना खाओ, मैं इसे खिला दूंगी। और बच्चे के लिए खाना निकालने लगी। वजदान इस पर कोई इतराज नहीं किया और अपने प्लेट में खाना निकाल कर खाने लगा। अनीका ने बस खाना निकाल कर दिया और उसके बाद वो खुद ही नवाले बना बना कर सफाई से खाने लगा। अनीका उसके बराबर वाली चेयर पर बैठ गई और सालन का डोंगा अपनी तरफ करते हुए उससे पूछा, बाथरूम में तुमने ओदम मचा रखा था, पर अब कैसे शराफत से खाना खा रही हो? अब्बू कहते हैं खाने के वक्त शरारतें नहीं करते। छोटे बच्चे की संजीदगी बड़ी पुरलुत्फ लगी। वो मुस्कुरा कर बोली, बातें बड़ी बड़ी करते हो, पर तुमने अभी तक अपना नाम ही नहीं बताया। आपने पूछा कब? मुस्तफ़ा अजीम को पानी पीते हुए झूला गया। संभल कर अनीका, हर वकील का बेटा है। वो इसे बोले और अब चलो, अब पूछ रहा हूँ, क्या नाम है तुम्हारा? काका। उन्होंने उसकी मासूमियत भरा चेहरा गौर से देखा। उन्हें अंदाजा हो चुका था कि ये बच्चा बहुत होशियार है। उन्हें शक हुआ कि वो मजाक कर रहा होगा। काका तो अब्बू कहते होंगे ना, असल नाम क्या है? नाम तो यही है। हिचकिचाकर बोलते हुए वजदान को देखने लगा तो मुस्तफ़ा अजीम इससे बोले, वजदान अपने बच्चे का नाम तो बता दो। वो सोच में पड़ गया। नाम तो कोई नहीं है। क्या? आयशा हैरान रहेगी। हद हो गया वजदान, बच्चा इतना बड़ा हो गया और तुमने अभी तक इसका कोई नाम ही नहीं रखा? कभी ख्याल ही नहीं आया? वो जज्बस होने लगा तो मुजम्मल जल्दी से बोला, हाँ इट्स ओके यार, नहीं रखा तो अब रख लेते हैं। बल्कि अब्बू, मेरे बच्चों के नाम भी आपने रखे हैं, तो वजदान के बेटे का नाम भी आप ही रख दे। मुस्तफ़ा अजीम खाना छोड़कर नाम सोचने लगे, फिर बोले, शयान मुस्तफ़ा कैसा रहेगा? आयशा बोली, एकदम मेरे पोते के शयान शान। क्यों वजदान, नाम पसंद आया? हाँ, शयान अच्छा नाम है। इसे भी दिलचस्पी हुई। इसका मतलब शयान मुस्तफ़ा फाइनल है? मुजम्मल ने पूछा। बिल्कुल। अनीका ने कहा तो मुजम्मल बच्चे की तरफ देखकर बोला, अब बताओ भतीजे, तुम्हारा नाम क्या है? इसने एक पल सोचा और फिर मुस्कुराकर बोला, मेरा नाम शयान मुस्तफ़ा है। वजदान को खाने में ज़रा भी रग़बत नहीं थी। बस शयान के इंतज़ार में बड़ी देर के बाद नवाला मुंह में रखता और आराम आराम से चबाने लगता। शयान खा चुका तो उसने भी खाने से हाथ खींच लिया। अरे ये क्या वजदान, तुमने तो कुछ लिया ही नहीं। आयशा टोक कर बोली, बस अम्मी, दिल नहीं चाह रहा, वैसे भी कुछ देर आराम करना चाहता हूँ। ठीक है, तुम अपने कमरे में जाकर सो जाओ, फिर शाम में बातें करेंगे। उन्होंने खुशदिली से इजाज़त देते हुए कहा, मगर वजदान कुर्सी से उठा ही नहीं। इसे सर झुकाकर सोच में डूबे देखकर मुस्तफ़ा बोले, क्या सोच रहे हो? उन्हें लगा जैसे वो झिझक रहा है। फिर वो धीरे से बोला, मेरा कमरा कहाँ है? साहब ने दम साध लिए। 10 साल क्यों, 20 साल भी गुजर जाएं, तब भी कोई अपना कमरे का रास्ता कैसे भूलेगा? तुम चलो, मैं बताती हूँ। अनीका ने सिचुएशन को संभाल लिया तो वजदान ने शयान का हाथ पकड़ा और अनीका के पीछे पीछे ड्राइंग रूम से निकल गई। मुजम्मल हाथ में पकड़ा नवाला प्लेट में रखकर उठ गया। कहाँ जा रही हो मुजम्मल? पहले खाना तो खत्म करो। मुतफक्कर से मुस्तफ़ा अजीम ने इसे खाने में बीच में उठता देखकर बोले। मुजम्मल ने पलट कर धीरे से कहा, एक दोस्त को फ़ोन करने जा रहा हूँ, उसके ताया बहुत अच्छे साइकियाट्रिस्ट हैं। इसका मतलब समझकर मुस्तफ़ा और आयशा चुप रह गए। फिर मुस्तफ़ा अजीम पुस्त आवाज़ में बोले, कोशिश करना कल की ही अपॉइंटमेंट मिल जाए। मुजम्मल ने उनकी तरफ देखा और फ़ोन की तरफ बढ़ गया। डॉक्टर से अपॉइंटमेंट मिल गया था। मुजम्मल ने उसकी खबर आफाक को भी दे दी। एक वही तो था, वजदान के रोज़ और शब का साथी। इसे वजदान के बारे में सब इल्म था। आफाक तुम 8 बजे तक क्लिनिक पहुंच जाना। मुजम्मल ने यकीन दहानी करवाई। ज़रूर भाई साहब। ज़रूर मुजम्मल भाई, वजदान के लिए मैं भी बहुत परेशान हूँ। मुजम्मल ने अल्लाह हाफिज़ कहकर फ़ोन रख दिया और नज़र एक नुक्ते पर मस्कूर कर ली, जैसे गहरी सोच में हो। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं कल नेक्स्ट एपिसोड में। अल्लाह हाफिज़।